अस्सलाम वालेकुम। आजकल जैसे कि हालात बहुत ख़राब है, महंगाई बहुत ज़्यादा है और जॉब भी नहीं मिलती, कारोबार भी ख़त्म हो रहे हैं। तो अक्सर लोग बाहर की ट्राई करते हैं। तो ख़ास तौर पे जो सऊदी अरब है, वहाँ लोग जाना चाहते हैं लेकिन उनको जॉब नहीं मिलती। उसके लिए फिर लोग ये करते हैं कि वो कहते हैं कि अगर हमें जॉब नहीं मिलती तो हमें किसी तरीके से आज़ाद वीज़ा मिल जाए। हम एक दफ़ा वहाँ पहुँच जाएँ और पहुँचने के बाद फिर हम खुद ही ट्राई कर लेंगे। या बाज़ उनके दोस्त कहते हैं कि तुम एक दफ़ा इधर आ जाओ आज़ाद वीज़ा लेके, तो उसके बाद तुम कुछ इनकम भी आ जाएगी और इस तरीके से तुम और जॉब भी अपनी ढूँढ सकते हो। आज की वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट है, इसमें मैं आपको बताऊँगा कि आज़ाद वीज़ा क्या होता है, ये कितने में मिलता है और क्या आज़ाद वीज़ा लेने वाला जब एक दफ़ा वहाँ पहुँच जाता है तो उसके बाद अगर उसको कहीं और जॉब की ऑफ़र मिलती है तो क्या वो जॉब चेंज कर सकता है? और इसमें कितनी की इनकम हो जाती है? इसका वाक़ई फ़ायदा है या इसमें नुकसान हो जाता है? और इसके अलावा कि क्या आज़ाद वीज़े वाले को शुरतें पकड़ लेते हैं, जेल में डालते हैं, डिपोर्ट कर देते हैं? ये वेरी इंपॉर्टेंट है। ये मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊँगा। अच्छा, बात ये है कि इस तरह होता है कि जैसे कोई अरबी है, उसको अपने घर में कोई खादमा या खादम चाहिए होता है, घर के काम या उसका कोई गार्डन है, उस वहाँ के लिए अगर साथी काम के लिए किसी को वो मुलाज़मत देना चाहे तो वो अ, होता क्या है? होता ये है आमतौर पे कि अरबियों के पास जो लोग पहले से काम कर रहे होते हैं, उनके उनसे थोड़े लैक होती है, तो उनको कह देते हैं कि जी आपके पास कोई वीज़ा है? तो वो कहते हैं हाँ, मुझे एक आदमी चाहिए। अब वो शख्स क्या करता है, वो किसी को बताता है आगे कि इस तरह ना एक वीज़ा अवेलेबल है। अब वो बंदा आगे बताता है, जितने लोग इन्वॉल्व होते जाते हैं वो उसका रेट बढ़ाते चले जाते हैं, तो फाइनली वो आगे पता चलता है जी 2 लाख दे दो, 3 लाख दे दो, 4 लाख तो एक आज़ाद वीज़ा आपको मिल जाएगा। अब वो बंदा पैसे दे के वो आज़ाद वीज़ा लेके उधर चला जाता है। अब जाने के बाद वो जो अरबी है, जो उसका कफ़ील है, उसने उसको अब जॉब पे रख लिया। उसके सारे वो डॉक्यूमेंट्स रख लेगा और वो अपने काम करवाएगा। अब वो लड़का सोचता है कि वो कहीं और जॉब कर ले, उसने इधर-उधर बात की, फ़र्ज़ करें उसे मौका भी मिल रहा है। तो पहली बात तो ये याद रखें कि अगर कोई किसी के साथी मुलाज़िम की हैसियत से वीज़ा लेके उधर जाएगा सऊदी अरब में, तो वो वहाँ जॉब तब्दील नहीं कर सकता। ये आप चीज़ ज़हन में दूसरी बात ये जो मैं आपको बताऊँगा वो ये है कि एक वीज़ा ये होता है कि एक अरबी है, उसकी कोई शॉप है, कोई उसका बिज़नेस है, उसको वहाँ कुछ बंदे चाहिए। तो वहाँ जो लोग उधर ऑलरेडी काम कर रहे हैं, तो वो कहते हैं जी हमारा दोस्त है एक तो हमने उसको बुलवाना है। उसी वही बात कि फिर उसी तरीके से वो उसको तो बंदा चाहिए, लेकिन वो आगे फिर पैसे लेके उसको ले जाते हैं, तो वो इस तरह उसको उस कारोबार में जॉब मिल जाती। अच्छा, आप ये देखें कि जब भी आपको वीज़ा मिलता है, आपको उधर जो अकामा मिलता है, यानी पीआर मिलता है उधर रहने के लिए जो टेम्परेरी आपको अकामा या क़याम की जो इजाज़तनामा मिलता है, उस पे देखें उस पे क्या लिखा हुआ है। अगर तो वही ज़ाती मुलाज़िम है, तो आप कुछ चेंज नहीं कर सकते, आप उसके जस्ट लाइक गुलाम हैं। वो चाहे क्योंकि आपके डॉक्यूमेंट्स उसके पास हैं, आप वहाँ कुछ भी नहीं कर सकते, कोई जॉब नहीं चेंज कर सकते। लेकिन अगर आपके अकामे पे कोई जॉब लिखी हुई है, वो कर रहे हैं, तो इस सूरत में आप कोई और जॉब हासिल कर अच्छा, इसके साथ मिड में अपने वीडियो के मैं आपको ये बता दूँ कि कोई आज़ाद वीज़ा नहीं होता। ये हमारे लोगों ने एक बनाया हुआ कि आज़ाद वीज़ा मिलता है। सऊदी गवर्नमेंट में और किसी भी मुल्क में कोई ऐसी कैटेगरी नहीं है जिसका नाम आज़ाद वीज़ा हो। होता ये है कि बाज़ दफ़ा कोई आपको जॉब जब दे देता है, मतलब वो शॉप के लिए आप जॉब करने गए थे या उस अरबी को या जिसकी वो शॉप है उसको 5 वीज़े गवर्नमेंट ने अलाउ किए हुए हैं। अब उसको ज़रूरत तो 2 बंदों की है, 3 वीज़े उसके पास एक्स्ट्रा हैं। तो वो क्या करता है किसी को बुलवा लेता है, उससे पैसे ले लेता है और उसको कहता है कि कागज़ात में तो तुम हमारे एम्प्लॉयी हो, राइट? ये अपना कार्ड अपने पास रख लो। लेकिन जहाँ भी तुम जाओगे अगर कोई मसला हो जाए तो ये कार्ड दिखा देना। लेकिन काम हमारे पास नहीं है। काम क्या करना है? काम करने में तुम आज़ाद हो, तुम जाओ ढूँढ लो अगर तुम्हें इधर दाएँ-बाएँ से कोई काम मिलता है, घर की कोई सफाई है, कोई गार्डन है, कोई पेंट का काम है, कोई कंस्ट्रक्शन का काम है, जो मर्ज़ी तुम्हें काम मिले, वो मिलता है तो तुम वहाँ से अपनी कमाई कर लो, तो अपना गुज़ारा कर लो। इस चीज़ को आज़ाद कहते हैं कि आप वर्क पे फ्री हैं, इसको आज़ाद वीज़ा कहते हैं, अदरवाइज़ कोई आज़ाद वीज़ा नहीं होता। अच्छा, अब हम बात करते हैं कि कंपनी का वीज़ा बेहतर है कि आज़ाद वीज़ा। अब देखें अगर आप कंपनी में जाते हैं तो कंपनी आपको कहती है हम तो देंगे 1500 रियाल। आप उसका हिसाब-किताब लगाते हैं तो आपको पता चलता है कि इसमें तो घर का गुज़ारा नहीं होने वाला। ना आपका गुज़ारा इधर होगा ना पीछे होगा। तो ये फ़ायदा नहीं, जबकि आज़ाद वीज़े में अगर एक बंदा
100 ریال فرض کریں روزانہ کما لیتا ہے تو مہینے کے تقریباً 3000 ریال بن جاتے. لیکن اگر آپ اس میں چھٹیاں وٹیاں نکالیں یا کبھی آپ کام نہیں بھی کرتے یا کبھی کام نہیں ہوتا سلو ہوتا ہے تو آپ کو فرض کریں 2000 یا 2500 ریال آپ کے بن جاتے ہیں جو آپ کو زیادہ لگتے ہیں. لیکن اس میں یاد رکھیں کام مسلسل ہی ملتا ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو 1 مہینہ کام ملے ہی نہ, پھر آپ کیا کریں گے؟ تو وہ جتنے کا آپ نے زیادہ کمائے وہ خرچ ہو گئے. دوسرا آپ اس کو آپ بڑے اینگل سے دیکھیں. میرا مطلب ہے کہ سال کے بعد آپ نے اس کے پیسے بھی دینے ہیں جن سے آپ نے ویزا لیے وہ بھی پورے کرنے ہیں. اگر آپ گھر جائیں گے تو وہ بھی آپ کو ٹکٹ اپنے پلے سے لینی پڑے گی. اگر آپ چھٹی کریں گے تو اس کے آپ کو پیسے بھی نہیں ملیں گے. اب آپ دیکھیں اگر آپ وہ کمپنی کی جاب پہ جاتے تو اس کا کیا فائدہ ہے؟ کمپنی آپ کو جب چھٹی دے گی تو آپ کو چھٹی کے پیسے بھی دے گی, آپ کو ریٹرن ٹکٹ بھی دے گی, آپ کو رہائش بھی دے گی, ٹھیک ہے, اور آپ کو میڈیکل بھی دے گی. اس کے علاوہ آپ کے ویزا وغیرہ رینیول بھی وہ کروا دے گی. جبکہ اگر آپ آزاد ویزے پہ ہوئے تو رہائش, کھانا پینا, میڈیکل یہ سارا آپ کے ذمہ ہے. تو اگر آپ سال کا ٹوٹل نکالیں گے تو یاد رکھیں آزاد ویزے والا جو بندہ ہوتا ہے یہ نقصان میں رہتا ہے. ایک اور اہم بات میں آپ سے یہاں کہنا چاہتا ہوں کہ جب بھی آپ کا کوئی بھی رشتہ دار دوست آپ کو کہے کہ اس طرح ایک ویزا مل رہا ہے جس کو وہ آزاد ویزا ہم کہہ دیتے ہیں, وہ مل رہا ہے تم آ جاؤ اور ادھر کام بہت ہے یہ وہ, تو یاد رکھیں کہ اگر آپ کا فادر ہے یا برادر ہے وہ کہہ رہا ہے تو چلے جائیں, ادروائز کسی پہ اعتبار نہ کریں. جب آپ ادھر چلے جائیں گے وہاں کام نہیں ملتا, ہزاروں لوگ اس طرح بیٹھے ہوئے اور جب ان کو کام نہیں ملتا تو ان کو رہائش کا بھی مسئلہ ہے, ان کو کھانے کا بھی مسئلہ ہے, وہ ادھار بھی پکڑتے اور اتنا کوئی ادھار وغیرہ دیتا نہیں ہے اور پیچھے بھی آپ کے اخراجات ہوتے ہیں. تو یہ پرابلم پھر حد سے زیادہ بڑھ جاتا ہے. تو آپ اور جس نے آپ کو بلایا ہے اس سے تعلقات خراب ہو جاتے ہیں. وہ آپ کو کہے گا دیکھو جی میں نے تو تمہیں بلا لیا, اب تم جاؤ اپنا کام ڈھونڈ لو, میں اب کیا کروں. تو یہ ایک علیحدہ مسئلہ ہو جاتا ہے. تو اوورآل یہ آزاد ویزے والے فائدے میں نہیں رہتے. اور آخر میں آپ کو بتاتا ہوں, اگر آپ کو نہیں پتا تو یہ آپ سن لیں کہ آزاد ویزے کی گورنمنٹ نے کسی کو الاؤ نہیں کیا ہوا. یعنی جس چیز کا آپ کو وہ کامہ ملا ہوا ہے, جس پہ لکھا ہوا آپ کا کیا کام ہے وہی آپ کام کریں گے تو اوکے ہے. بعض اوقات وہ رینڈم چیک کرتے ہیں, مثلا کسی سائٹ پہ گئے انہوں نے چیک کیا لوگوں کو. اب اگر کنسٹرکشن کا کام ہو رہا ہے تو اقامے پہ لکھا ہوگا کنسٹرکشن ورکر ہے, لیکن اگر آپ کے کامے پہ کچھ اور لکھا ہوا ہے, آپ تو آزاد ویزے پہ اور ادھر آپ کام کر رہے ہیں, تو اس بات پہ وہ گرفتار کر لیتے. شرطا پکڑ کے جیل میں ڈالے گا. اور اس کے بعد کیا ہے, پہلے تو یہ ہوتا تھا اور سٹارٹ میں وہ پکڑتے تھے ڈیپورٹ کر دیتے تھے, پھر انہوں نے اس کی قید رکھ دی کہ اس کو پکڑ کے 6 مہینے جیل میں بھی ڈالے. لیکن اب جو نیا انہوں نے قانون بدلا ہے, چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ سعودی عرب میں جو آئل وہ بیچتا ہے یہ ایسا ایسا ختم ہو رہا ہے, تو اب اپنے ملک کے سیٹ اپ سارا چینج کر رہے ہیں. تو اس طرح یہ جو انلیگل کام ہو رہا ہے اس کو وہ بہت ختم کر رہے ہیں. تو اس سلسلے میں اب جو آزاد ویزے والا اپنے اقامے سے ہٹ کے کام کرے گا تو اس کو شرطا پکڑے گا, اس کو جیل میں بھی ڈالیں گے اور اس کو 50,000 ریال اس کا انہوں نے فائن بھی رکھا ہوا ہے. تو ایسا نہ ہو کہ لینے کے دینے پڑ جائیں. جب بھی جائیں پراپر طریقے سے جائیں, پتہ کر کے جائیں آپ کا کون سا ویزا ہے اور اقامے پہ کیا لکھا جائے گا, اس کے مطابق یہ کام کرنا ہے. ایک بہت ہی امپورٹنٹ چیز میں آخر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, وہ یہ ہے کہ اگر آپ کا اس طرح ہے کہ کسی جگہ آپ کو ویزا ملا ہوا ہے وہاں کام نہیں, انہوں نے آپ کو اوپن کیا ہوا ہے کہ آپ کہیں بھی جا کے کام کر لیں, اور میں نے آپ کو بتایا یہ انلیگل ہے کہ آپ کو وہ پکڑ لیں گے کیونکہ آپ کے اوپر کچھ اور لکھا ہوا ہے اور یہ کام کی آپ کو اجازت نہیں. تو ایسی صورت میں جو آپ کا کفیل ہے اس سے آپ ریکویسٹ کریں, وہ ایک ڈاکومنٹ گورنمنٹ سے لے کے دے گا جس کو کہتے ہیں اجیر. اجیر وہ ڈاکومنٹ ہوتا ہے جس میں عارضی طور پر کوئی اور کام کرنے کی اجازت ہوتی ہے. فار ایگزامپل اگر آپ کو کہیں پینٹ کرنا ہے تو اگر وہ آپ کو اجیر لے کے دے دے گا وہ ڈاکومنٹ آپ اپنے پاس رکھیں, پھر آپ ٹیمپریری طور پہ وہ کام کر سکتے ہیں. اچھا, اگر آپ تعلیم یافتہ ہیں, ہنرمند ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ آگے چل کے آپ ترقی کریں تو آپ نے کبھی بھی ذاتی خادمہ کا ویزا بالکل نہیں لینا. کوئی آپ نے انلیگل کام نہیں کرنا. جو آزاد ویزے پہ جا کے اس طرح اور کوئی کام کرتے ہیں تو یہ جیلیں ساری انہی لوگوں سے بھری ہوئی ہیں. تو اس میں ظاہر ٹائم بڑا قیمتی ہے, اپنی زندگی کا ٹائم اور منی آپ ضائع نہیں کرنی. اس طرح کسی کو مت اپنی قیمتی رقم دے دیں جو کہ آپ نے بڑے سنبھال کے جمع پونجی اکٹھی کی ہوئی ہے. اچھا, نئی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا
کہ اصلی اور فراڈ ایجنٹ کی پہچان کیا ہے، اور کس طرح آپ کو پتہ چلے کہ کس ایجنٹ کے پاس کون سی جاب موجود ہے۔ اس طریقے سے آپ ان سے ڈائریکٹ رابطہ بھی کر سکتے ہیں، اور جو بھی ریکوائرمنٹ ہے وہ پوری کر کے تو آپ اس طریقے سے جاب حاصل کر سکتے ہیں پراپر طریقے سے۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اپنے دوستوں کو بھی اس کو شیئر کریں۔ آئندہ پھر ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ۔ فی امان اللہ۔